बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं आपका मेज़बान साजिद गुंदल। आज 28 मई है साल 2021। मुल्ज़म शहबाज शरीफ ने नवाज शरीफ और जनरल बाजवा की डील करवाने का ऐलान कर दिया है। इस हवाले से बड़ी आम खबर है, उस पर तफसील से बात करेंगे। चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान ने हाई कोर्ट के 3 जजेस को फारग कर दिया है। क्यों, इस हवाले से भी आपको बताऊंगा, लेकिन पहले एक खबर आपके सामने रखना चाहता हूं। इसका ताल्लुक पुलिस डिपार्टमेंट के साथ है और ये बड़ी अनोखी वारदात है। रिश्वत तो आप समझते हैं पुलिस वाले लेते हैं, हर पाकिस्तानी को इल्म है, लेकिन टाउनशिप की हदूद के अंदर सब्जी मंडी की एक चौकी है, वहां पर पुलिस अफसरान ने मिली भगत की है एलडीए वालों के साथ, और मिली भगत करके उन्होंने चौकी बेच दी है। और इस हवाले से बाकायदा इंक्वायरी हुई है। आईजी पंजाब ने इसका नोटिस लिया, 5 महीने इंक्वायरी हुई, उसके बाद साबित हुआ कि एक डीएसपी और सब इंस्पेक्टर इसके अंदर मुलव्वस है और उनके खिलाफ कार्रवाई करके अब उनको बर्खास्त करने की सिफारिश की गई है। अब ये हालात है इस मुल्क के, आप खुद अंदाजा अब कर लें। अब मैं आपके सामने एक और चीज रखना चाहता हूँ, और वो खबर है इस्लामाबाद हाई कोर्ट से रिलेटेड। एक तो बताऊं कि हमारे जो चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट है कासम खान, आपको इल्म है उनकी बेटी की शादी हुई, उनका हक है, उसमें पीपल्स पार्टी आई जिधर हुई, वो नून लीग के टिकट होल्डर हैं, ताल्लुकात माशाल्लाह उनके अच्छे हैं, लेकिन अभी 40 दिन रहते हैं उनकी रिटायरमेंट के अंदर, और आज फिर उन्होंने जजेस को तब्दील कर दिया है। ये उनका इस्तेकाक है, लेकिन मैं तो आपके सामने रख रहा हूं उनके अंदर जो एक जज साहब है, इस वक्त जो नैब कोर्ट है, एहतसाब अदालतें, उनके जजेस ट्रांसफर किए हैं और उस वक्त से कोई नया जज अपॉइंट नहीं किए, कोई है इनको पूछने वाला। अब दूसरी तरफ जो है वो बैंकिंग कोर्ट का जज इस वक्त है ही कोई नहीं। लाहौर के अंदर अमीर मोहम्मद खान थे, उनको तबादला कर दिया गया आज, और फिर राय मोहम्मद खान ये एडिशनल सेशन जज है, एलडीए की अपीलें खोखर बरादरान के हवाले से सुन रहे थे, इनको भी ट्रांसफर कर दिया गया। मरी वाजिद मिनहास ये सेशन जज हैं, अबूरी जमानत इन्होंने जावेद लतीफ की कैंसिल की, इनको भी ट्रांसफर कर दिया गया। यहाँ पर सैयद फहीम उल हसन है सिविल जज, जाती उमरा अराजी केस सुन रहे थे, रहीम जार खान ट्रांसफर। इसी तरह साबर हुसैन डार जो अभी जुडिशियल मजिस्ट्रेट मुकदमे की समाअत कर रहे हैं जावेद लतीफ के हवाले से, उनको भी ट्रांसफर कर दिया गया। ज़ाहिर है ये चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का इस्तेकाक है, लेकिन अब चूंकि नया चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट आएंगे तो मैं आपके सामने एक खबर शेयर करता हूं और फिर हम शहबाज शरीफ और डील के मामले की तरफ आते हैं। 3 एडहाक जजेस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के, उनको सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का एक इजलास हुआ है चीफ जस्टिस पाकिस्तान की सरबराही के अंदर, और 3 एडहाक जजेस की कारकर्दगी का जायजा लेने के बाद उन्हें मजीद तोसी ना देने का ऐलान किया गया है। और इसके अंदर फैसला हुआ है कि 10 जून को एक इजलास होगा सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का, जिसके अंदर अमीर मोहम्मद भट्टी जो जस्टिस है लाहौर हाई कोर्ट के, चूंकि अब वो सीनियर मोस्ट जज है लाहौर हाई कोर्ट के, तो उनको मुमकिन तौर पर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट अपॉइंट करने का जो है वो फैसला हो सकता है। और बताया गया कि जस्टिस फयाद अंजम जंदरान, जस्टिस गुलाम आजम कंबरानी, जस्टिस लुबना सलीम परवेज, ये तीनों एडहाक जजेस थे इस्लामाबाद हाई कोर्ट के अंदर, इनकी तोसी नहीं दी गई चूंकि इनकी कारकर्दगी कोई इस तरीके से मुअस्सर नहीं थी। और ये मैसेज दिया गया कि अगर जजेस अपनी परफॉर्मेंस दिखाएंगे, कारकर्दगी दिखाएंगे, तो फिर उनको आगे बढ़ना चाहिए, वरना उनकी जो है वो तोसी देने का रवाज खत्म होना चाहिए। जो चीफ जस्टिस ऑफ पाकिस्तान जस्टिस गुलजार अहमद की सरबराही के अंदर जो सुप्रीम जुडिशियल काउंसिल का इजलास हुआ है, उसके अंदर एक बड़ा वादे मैसेज है। और अब अगला जो इजलास है उसके अंदर चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का 10 जून को फैसला मुतवक्के है। लेकिन मैं अब आपके सामने कुछ खबरें रखना चाहता हूं, और वो एक मुल्ज़म है शहबाज शरीफ। उन्होंने एक कामरान खान साहब को इंटरव्यू दिया है दुनिया टीवी पर, वो भी शादियाने बजा रहे हैं कि एक मुल्ज़म चूंकि उसका पहला इंटरव्यू है और वो भी कामरान खान को चूज किया गया है। और इस हवाले से मैसेज भी दिया जा रहा है कि शायद अब शहबाज शरीफ को बैरून मुल्क भेजने का एक माहौल सादी उसका आगाज हुआ है। लेकिन मैं चंद पॉइंट्स आपके सामने रखता हूं और फिर मैं बताता हूं कि किस तरीके से गेट नंबर 4 के सामने पूरी शरीफ फैमिली, नवाज शरीफ, मरियम और शहबाज शरीफ, सारे भीख मांग रहे हैं आज जनरल बाजवा से, जनरल फैज अमीर से, और डील के लिए अब किस तरीके से उनकी क्या हिकमत अमली है। अब शहबाज शरीफ ने कहा है कि सियासी जमातों के इत्तेहाद बनते और टूटते रहते हैं, कोई एक जमात किसी को निकालने या रखने की मजाज नहीं है। मियां मोहम्मद शहबाज शरीफ ने कहा कि अदालत ने मेरिट पर मेरी जमानत मंजूर की है। हाई कोर्ट ने फैसले में लिखा कि मेरे खिलाफ केसेस बिला जवाब है, आप अंदाजा कर लें। यानी करप्शन, किकबैक्स, मनी लॉन्ड्रिंग और टीटीज का कोई सबूत नहीं दिया गया, चूंकि अकेला आदमी है ना। अब वो चूंकि टीवी पर इंटरव्यू दे रहे हैं, मैं आगे चलकर आपको असल इसका बताता हूं। अदालत से जमानत के बाद उन्होंने कहा कि जनाब
قومی احتساب بیورو نیب کے پاس میرے خلاف کرپشن کا کوئی ثبوت نہیں ہے، حکومت انتقامی کارروائی کر رہی ہے۔ نیب نے صاف پانی کیس میں بلایا، آشیانہ میں گرفتار کیا اور انہوں نے کہا کہ باقاعدگی سے ٹیکس جمع کرواتا ہوں۔ نیب نے اعتراف کیا کہ مجھ پر ناجائز آمدن کا کوئی ثبوت نہیں۔ اپنے دور میں 3,300 ارب روپے کے منصوبے مکمل کیے، ہر سال اپنے اثاثوں کی تفصیلات FBR میں جمع کرواتا ہوں۔ حکومت نے 3 سال میرے اور نواز شریف کے خلاف کیسز بنائے، حکومت انتقامی کارروائی کر رہی ہے۔ انہوں نے سوال اٹھایا کہ 3 سال بڑا عرصہ ہوتا ہے، 56 کمپنیوں کا کیس کہاں ہے؟ اپنی حکومت کی کارکردگی پر بات کرتے ہوئے انہوں نے کہا کہ وفاق اور پنجاب نے 5,000 میگا واٹ کے منصوبے لگائے، بجلی کے منصوبوں سے پاکستان کا فائدہ ہوا۔ 31 جولائی 2018 سے پہلے لوڈ شیڈنگ ختم ہو گئی۔ انہوں نے مزید کہا کہ ڈیموکریٹک جو موومنٹ ہے، اس وقت میں جیل میں تھا، وہاں پارٹی کے سینئر لوگوں کو مشورے دیتا تھا۔ شہباز شریف نے کہا ہے کہ 10 پارٹیاں ہیں، مشاورت سے فیصلے ہوتے ہیں، بجٹ، کرونا، کشمیر، سی پیک سے متعلق حکمت عملی بنانا ہوگی، یہ بھی بات کی۔ صحت کے حوالے سے انہوں نے بتایا میں کینسر کا مریض ہوں، ہر سال جاتا ہوں، میرا علاج چونکہ یہاں ہاسپٹلز میں نہیں ہوتا تو لندن مجھے جانا پڑتا ہے، اور ابھی بھی میرا CT اسکین ہونا ہے، جبکہ ہر سال برطانیہ سے اپنا چیک اپ کرواتا ہوں۔ میڈیکل بورڈ ہمارا نہیں بنایا گیا۔ عدالت کے اندر انتقامی کارروائی کا انہوں نے ذکر کیا، اور 1.5 مہینہ وہ فلائٹ لندن کرکٹ میچ نہیں، میری صحت کا معاملہ تھا، وہاں جادو ٹونا سیکھنے نہیں جا رہا۔ یہ تنقید کی ہے جو فرسٹ لیڈی ہے ان پر، انہوں نے جادو ٹونے کی۔ اگر جادو ٹونا نہیں ہے تو آپ بندے بنتے، ادھر آپ اتنا عرصہ اقتدار میں رہے، آپ کا علاج اس ملک میں نہیں ہو سکتا، تو ویسے ہی قانوناً جرم ہونا چاہیے اس ملک میں اصول کے مطابق۔ کوئی جو وزیر رہا ہو، MNA رہا ہو، یا کوئی یہاں پر جو ہے وہ اعلیٰ عہدوں پر وزیر اعلیٰ، وزیر اعظم ہو، وہ بیرون ملک سے تڑپ تڑپ کر یہاں مرے اور اس کا علاج بیرون ملک نہیں ہونا چاہیے، تاکہ ان کو علم ہو کہ ہم نے یہ فیسلٹیز یہاں عوام کو دینی ہے۔ لیکن اب جو بڑی ڈیولپمنٹ ہے وہ یہ کہ ایک ملزم آدمی ہے، جو ایک مجرم بھائی ہے اس کا وہاں پر نواز شریف، اس حوالے سے وہ کہتا ہے، ایک تو صحافی نے دعویٰ کیا کہ زوم پر ہونے والی 5 گھنٹے کی جو میٹنگ ہے، شریف فیملی اور پارٹی کے جو چیدہ لوگ ہیں، یہ سیرش مین کہہ رہی ہیں، وہ کہتی ہیں کہ شہباز کی ڈومین میں گھسنے سے سختی سے منع کرتے ہوئے مریم کو کہا گیا کہ آپ شٹ اپ، یعنی کال دی گئی ہے، اور کہا گیا کہ واضح ہے کل رانا تنویر نے بھی یہ بات دی تھی، اور اس کے بعد جو ہے یہ میسج دیا گیا ہے مریم کو کہ آپ شہباز شریف کا جو رد ہے وہ نہ کریں، یہ میسج اس طریقے سے دیا گیا ہے۔ اب یہاں پر جو بات آج انٹرویو کے اندر شہباز شریف کہہ رہے ہیں، یہ بڑی خطرناک بات ہے۔ ایک تو یہ میسج دیا ہے اداروں کو کہ ہم آپ کی خدمت کے لیے حاضر ہیں، بس جانے دیں، احتساب اور یہ معاملات ڈیل کر لیں۔ جنرل فیاض حمید اور جنرل باجوہ کو اسٹیبلشمنٹ کو میسج دیا گیا، اور وہ کیا، وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف وسیع قومی مفاد میں اپنا کردار ادا کرنے کے لیے ضرور تیار ہوں گے، وہ ضرور کردار ادا کرنا چاہیں گے، بشرطے کہ لیول پلینگ فیلڈ میسر ہو، یعنی برابری کا ماحول ہو۔ انہیں منانے کے لیے میں لندن جاؤں گا، مجھے ان کے پیر بھی پکڑنے پڑے، اس مقصد کے لیے ضرور پکڑوں گا۔ اب یہ پیر اصل میں نواز شریف کا تو نام ہے، ادھر اصل میں پیر پکڑنے کی بات ہو رہی ہے۔ یہ بڑا ایک واضح میسج ہے۔ سیاست کرنا مریم نواز کا حق ہے، اور وہ کہتے ہیں کہ وقت ان کے ساتھ ہے، انہیں گرومنگ کی ضرورت ہے، ان کے والد ان کی گرومنگ کر رہے ہیں، میں بطور چچا ان کی گرومنگ کروں گا۔ تو مریم کے حوالے سے انہوں نے بات کی کہ ابھی وہ ذرا میچور نہیں ہے۔ اب یہاں پر مجھے بتائیے کہ آپ خود اندازہ کریں کہ اس ملک کے اندر جو ڈیل ہے، ڈھیل ہے، ظاہر ہے ہم تو ایکسپیکٹ کریں گے کہ ہماری جو ملٹری لیڈرشپ ہے پہلے کی طرح اس مرتبہ کھیل نہیں کھیلا جائے گا، لیکن ایک مجرم آدمی سزا یافتہ، اس کو بجائے اس کے کہ جیل میں ڈالنا ہے، یہاں سزا پوری کرنی ہے، تو اس کے ڈیل کی بات ہو رہی ہے۔ اس کو کہا جا رہا ہے کہ مہربانی کرو جناب، مہربانی کرو، آپ کی بڑی مہربانی مجرم صاحب، آپ ذرا یہاں پر جو ہے وہ سیاست کیجیے آ کر۔ تو یہ جو شہباز شریف کا میسج ہے، وہ ایک تو کہنا چاہتے ہیں اسٹیبلشمنٹ کو کہ جناب مجھے لندن جانے دیں، میں نواز شریف کو سیدھا کرتا ہوں، اور آپ یعنی اسٹیبلشمنٹ کو پہلے گالیاں نکالو، پریشرائز کرو۔ بھائی یہ ملک ہے سب اس پاکستانی قوم کا، یہ چونا لگانے کا کام اب ختم ہونا چاہیے۔ ڈیل اگر آپ کوئی دے گا تو پاکستانی قوم کو کھڑا ہونا چاہیے، کیونکہ یہ جو کھیل تماشا ہے، یہ پتلی تماشا بند ہو۔ اور یہ ثانیہ ماڈل ٹاؤن کا مرکزی ملزم، قتل و غارت گری کرنے والا شخص، یہ اپنے جو کرپشن کے جو ثبوت ہیں، یعنی آپ ٹیٹیز کا ثبوت نہیں دے سکے، وہ کہاں سے آئی، کس نے بھیجی، اور ساری آپ کی کرپشن کھلی کتاب ہے۔ آپ کو ضمانت ملی ہے، ٹرائل ختم نہیں ہوا، نہ آپ بے گناہ ثابت ہوئے،
لیکن ایکٹنگ اس طریقے سے کرتے ہیں جیسے عدالت نے بے گناہ قرار دے دیا ہے. حمزہ شہباز کو خود سپریم کورٹ آف پاکستان نے کہا کہ میرٹ پر آپ کو ضمانت نہیں دی جا سکتی, آپ ہارڈ شپ گراؤنڈ پر ضمانت اپلائی کریں, تو انہوں نے اس بنیاد پر کی. تو یہ ایک کھیل جو ہے شریف مافیا کھیلتا ہے. بہرحال آج انہوں نے کہا ہے, نواز شریف کو بھی میسج دیا ہے کہ بھائی جان ان سے جو بڑی سرکار ہے, مقتدر ادارے ہیں, ان سے پنگا مت لیجیے, اس سے ہمارے سیاست کا نقصان ہوگا. مریم کو بھی میسج دیا ہے, اور دوسری طرف اسٹیبلشمنٹ کو گزارش کی ہے, ہاتھ جوڑے ہیں. طریقہ ایک ہوتا ہے نا گفتگو کا, اس کے اندر کہ جناب مجھے لندن جانے دیں, نواز شریف کو میں چپ کرواتا ہوں, یہ میری جواب داری ہے, اور آپ ہمیں سیاست کرنے دیں, اور ڈیل کے لیے ہم تیار ہیں ہمیشہ کی طرح, آپ بھی تھوڑی نرمی پیدا کریں. تو اب اگر اس پر کوئی ڈیل وغیرہ سامنے آتی ہے تو ظاہر ہے پاکستانی قوم برداشت نہیں کرے گی, اور جو ہماری لیڈرشپ ہے اس وقت وہ بھی بڑی سمجھدار ہے, سلجھی ہوئی ہے. امید ہے پاکستانی قوم کے جذبات کا مذاق نہیں اڑایا جائے گا. اپنے میزبان ساجد گندر کو نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے اجازت دیجیے. اللہ حافظ.